अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अगस्त 2025 की 14 तारीख है, जुमरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। आज का व्लॉग ज़रा मुख्तलिफ नौइयत का होगा क्योंकि आज एक मुख्तलिफ दिन है। मनाया इसको कैसे जाना चाहिए, डिबेट ये भी है कि हम आज़ाद हैं या नहीं है। लेकिन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के टाइगर्स ने सड़कों पर दफ़ा 144 के बावजूद दफ़ा 804 नाफिज करके ये साबित कर दिया है कि लीडरलेसली अगर कौम निकलना चाहे तो भी निकल सकती है। बड़ी तादाद में क्रैकडाउन हुआ है, लोगों को गिरफ्तार भी करने की इत्तलात है, मुबैना तौर के ऊपर रास्तों में रुकावटें भी रही हैं। लेकिन $1 मिलियन स्टेटमेंट आज मैं आपको देने लगा हूं कि जश्न ऐसा कि खौफ के पहरों के अंदर मनाना है और आजादी इतनी कि नाम और तस्वीर को भी नहीं चलाना है। ये कुल खुलासा है हमारी आजादी का और हमारे जश्न का। इसके अलावा आप ढोल पीटते रहें, सेम पेज सागा सुनाते रहें, लोगों को कहानियां दिखाते और बताते रहें, यह सब मुख्तलिफ नौइयत का है। लेकिन पिछले 2.5 साल की मुख्तसर कहानी यह है कि मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार ने तमाम तर जब्र, फस्तायत, 2 नंबरी लोगों को पकड़ने के लिए तमाम तर रियासती मशीनरी के इस्तेमाल के बावजूद उन्हें रोकने से यह बुरी तरह नाकाम रही है। और इसका सबूत हमने कल रात कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, खैबर पख्तूनख्वा और कोयटा के मुख्तलिफ शाहराहों के ऊपर खुलेआम देखा है। जनूबी पंजाब भी पीछे नहीं है। उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आज जिस अंदाज से यौम आज़ादी मनाया जा रहा है, ऐसे यौम आज़ादी मनाए जाने के ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश ये है कि उन्हीं की भाषा में जो उन्होंने आपको और हमको सबको सिखाई है, ऊ करें या थू करें, एहतजाज मैक्सिमम तौर पर जरूर रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा। इस व्लॉग के आखिर में एक अदद अनाउंसमेंट है, एक बहुत ज़बरदस्त अनाउंसमेंट है, वो आपने ज़रूर सुननी है। व्लॉग के आखिर में मैं करूँगा और वो तमाम दोस्त अहबाब जिनसे रिलेटेड ये चीज़ है वो उसको ज़रूर फॉलो करें, जो मैं रिक्वेस्ट करूँगा। अभी इस वक्त जी जश्न आज़ादी 14 अगस्त 2025, 13 अगस्त से जब ये 14 अगस्त में टर्न हो रहा था, पाकिस्तान भर से वीडियो की एक बहुतात व्हाट्सएप चैनल्स के ऊपर देखने को मिली। वीडियोस ही वीडियोस, लोग पाकिस्तान के झंडे के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लेकर निकले, लोग मुंह पर मास्क लगाए, इमरान खान की तस्वीर सीने से सजाए सड़कों पर निकले, मोटरसाइकिल के ऊपर पीटीआई के कैप्स और पाकिस्तान का झंडा। ये वो मनाजिर थे, थंबनेल के ऊपर आप देख सकते हैं, जिसने बहुत सारे लोगों को चौंका कर रख दिया। लीडरलेस पब्लिक या तो 8 फरवरी 2022 को निकली थी, 24 को, 8 फरवरी 2024 को निकली थी, 10 अप्रैल जिस दिन इमरान खान साहब को उनके इक्तदार से हटाया गया था उस वक्त निकली थी, या फिर 26 नवंबर को निकली थी, या फिर अब निकली है। और इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने ये रोकने के बावजूद कि एहतजाज अभी हम नहीं कर रहे हैं, ये डर होने के बावजूद कि फस्तायत अपनी पीक पर है, उरूज पर है, लोग निकले हैं। फिर कुछ लोगों के ऊपर क्रैकडाउन भी हुआ है। आज का मार्का किसने मारा है ये मैं आप सबसे पूछना चाहूंगा। आपको लगता है कि क्या मरकजी क़यादत अवामुन्नास के पीटीआई के झंडों के साथ, इमरान खान की तस्वीर के साथ इतनी बड़ी तादाद में सड़कों पर निकलने की जिम्मेदार है और खराज तहसीन की हकदार है, या अवाम बगैर किसी लीडर के निकले हैं, अवाम नौजवान खराज तहसीन के हकदार हैं? मैक्सिमम कमेंट्स कीजिएगा। और आज के दिन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान और कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के वाकई हकीकी पैरोकार इमरान खान साहब के लिए कोई एक लफ्ज लिखना चाहें, मैक्सिमम कमेंट्स आप नीचे कर सकते हैं। इस वक्त की जो ताज़ा अपडेट्स है कुछ वो मैं शेयर करना चाहता हूं। तहरीक इंसाफ की रावलपिंडी में जश्न आज़ादी की बड़ी रैली है, पुलिस ने क्रैकडाउन किया है और फैमिली से बदतमीजी की गई है और तहरीक इंसाफ के झंडे मुबैना तौर पर उतारे गए, उन्हें गिरफ्तार भी किया गया है मुबैना तौर के ऊपर। पाकिस्तान में शहबाज शरीफ साहब ने आज जो है वो आपने देखा होगा
کہ عسکری قیادت اور سول قیادت دونوں بیٹھی تھی اسٹیج کے اوپر اور ایک طرح کے ہی جیسچرز تھے. تو اس میں شہباز شریف صاحب نے آج ایک پیغام دیا. وہ کہتے ہیں پاکستان میں سب کو احتجاج کا حق ہے لیکن جلاؤ گھیراؤ کا نہیں ہے. یہ کس نے کہہ دیا ہے کہ سب کو احتجاج کا حق ہے؟ یہ کون جلاؤ گھیراؤ کر رہا ہے بھائی؟ کل رات سے جو لوگ جھنڈے لے کر نکل رہے ہیں ان میں جلاؤ گھیراؤ کہاں ہے بھائی؟ یہ تو آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ جلاؤ گھیراؤ کا حق ریاست کو کسی کو نہیں دینا چاہیے. آئی سیکنڈ یو آن دس. لیکن یہ طے کس نے کرنا ہے, ثابت کس نے کرنا ہے کہ جلاؤ گھیراؤ ہے یا نہیں ہے؟ اسی طرح سے جیسے آپ کہتے ہیں کہ جی فیک نیوز نہیں چلنے دی جائے گی, نیوز تو سارے ہی دے رہے ہیں, تو فیک نیوز کا طے کس نے کرنا ہے؟ ٹھیک ہے, غداری کا طے کس نے کرنا ہے؟ اس نے جو آپ کے سب آرڈینیٹس ہیں یعنی کہ عدالتیں, وہ عدالتیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اس نہج تک پہنچ گئی ہیں کہ کسی کا نام PNIL سے نکالنے کا اختیار تک نہیں رکھتی, پھر ڈائریکٹ کرتی ہیں اسی منسٹری کو کہ آپ پلیز یہ سن لیں, اس کے اوپر فیصلہ سنا دیں. یہ حالات ہیں. ان حالات کے اندر فردر بندہ کیا کہہ سکتا ہے؟ آج جی شہباز شریف نے آرمی راکٹ فورس کی تشکیل کا اعلان دے دیا. اب مجھے نہیں پتا کہ اس کی کس حد تک ضرورت تھی اور اس کا کیا کردار ہوگا, یہ وقت آنے پر پتہ چل جائے گا. جناب فیم 47 کے وزیر اعظم صاحب یہ بھی فرماتے ہیں کہ وزیر اعظم کی تمام سیاسی جماعتوں کو بڑی دعوت, تمام سیاسی جماعتوں کو میثاق استحکام پاکستان کا حصہ بننے کی دعوت دیتا ہوں. ایک تو یہ مشکل اردو کے لفظ استعمال کر کے, جیسے استحکام پاکستان پارٹی کتنے گئی, میثاق استحکام پاکستان, اب کیڑی پارٹی رہ گئی ہے پیچھے جڑی تواڈے نال شامل نہیں ہے؟ کوئی ایک پارٹی بتا دیں جو آپ کے ساتھ شامل نہیں ہے, سوائے PTI کے ٹاپ ٹیئر کے, جس کو میں عمران خان کہتا ہوں. ان کی مرکزی قیادت بھی کسی حد تک آپ کے ساتھ ہی ہے, ہمیں پتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ٹوپی ڈرامے پبلک جو ہے یہ دیکھتی رہتی ہے روزانہ کی بنیاد کے اوپر, ان کو پتا ہے. آج PTI کے جھنڈے لہرانے پر اسلام آباد پولیس نے 10 کارکنان کو گرفتار کر لیا. اسلام آباد پولیس نے جو مناظر دیکھنے کو ملے ہیں, میں الادین کا ٹویٹ پڑھ رہا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ حضرے والا کوئی ظلم کام نہیں آیا, یہ بات اگلی نسلوں تک پہنچ گئی ہے, اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل آئے, اور واقعی اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل آئے. پشاور میں رات گیا پولیس چیک پوسٹوں پر دہشت گردوں کا حملہ, 5 پولیس جوان جام شہادت نوش کر گئے. اللہ کرے پاکستان جو ہے ایسے افرید سے بچ جائے, ایسی مصیبت سے بچ جائے جو دہشت گردی کی صورت میں ہمارے سر پر تلوار بن کر لٹک رہی ہے. اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. زبیر علی خان کا میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا. زبیر علی خان بہت اچھے رپورٹر ہیں. وہ کہتے ہیں جب اپنا ملک چھوڑنے کا مشکل فیصلہ کرنا تھا اس وقت صرف ایک ہی چیز ساتھ لانے کے لیے خریدی, وہ یہ بیجز تھے. انہوں نے بیجز شیئر کیے ہیں پاکستان کے. آج بھی روز ان پر نظر پڑتی ہے تو دل میں ایک امید جاگتی ہے, اس پرچم کی شان ایک دن ضرور بڑھے گی. ہم اس پرچم کی شان بڑھانے والے ہیں, اور جنہوں نے اس پرچم کو سرنگوں کیا وہ ہمیں غدار اور اینٹی اسٹیٹ کا لقب دیتے ہیں. انشاءاللہ ایک دن یہ پرچم ضرور سر بلند ہوگا. پاکستان زندہ باد. اب یہ جو پرابلم ہے نا, یہ پرابلم آف دا سائیکی ہے. کل کسی دوست نے مجھے کہا کہ یار وہ کینسر بڑا موذی مرض ہے. میں نے کہا بھائی جسم کا جو کینسر ہے نا وہ جسم اجاڑ سکتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. چاہے وہ برین ٹیومر ہو, جگر کا کینسر ہو, سٹمک کینسر ہو, سکن کینسر ہو, کچھ بھی ہو, وہ جسم کو تباہ و برباد کر سکتا ہے, نیست و نابود کر سکتا ہے. لیکن یہ جو سوچ کا کینسر ہے نا, سوچ کا ویژن کا, نہ آنکھ کا نہ برین کا, سوچ کا کینسر جو ہے نا وہ نسلیں اجاڑتا ہے. اللہ بھلا کرے کہ نسلیں نہ اجڑیں, سب بہتر ہی رہے. اچھا, اب آج کے دن کی مناسبت سے میں اس کو ذرا سافٹ ہی رکھتا ہوں. کچھ وائرل بیانات, اور آخر میں ایک اناؤنسمنٹ میں نے کرنی ہے. نصرت جاوید صاحب فرماتے ہیں لاہور کے برادری پیٹرن کو سامنے رکھیں تو نون لیگ کے لیے سب سے زیادہ مشکل حماد اظہر کو ہرانا ہوگا. دوسرا, کسی MNA کا انتقال ہو جاتا ہے تو زیادہ اس کے وارث کو ترجیح دیتے ہیں. ملک احمد خان بچر 90,000 ووٹوں سے جیتے ہیں, وہ کیسے میدان خالی چھوڑ سکتے ہیں؟ ویری ویلڈ اینڈ ایپٹ پوائنٹ. لیکن اس کے پیچھے بھی کچھ کاروائیاں کار فرما ہیں. یہ علاؤدین کہتے ہیں آج کی خاص بات, جتنی عوام سڑکوں پر نکلی ہے سب قیادت کے بغیر نکلی ہے, اور اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے. اچھا, آج پھر ایک اور چیز دیکھنے کو ملی. اخبارات دیکھ رہا تھا میں, اخبارات کے اندر جو اشتہارات چھپے ہیں وزارت اطلاعات کے, بھائی جان اس میں قائد اعظم کی تصویر ہی نہیں ہے. میں دیکھ رہا ہوں اس میں نواز شریف ہیں, اس میں زرداری صاحب ہیں, اس میں ساری عسکری قیادت ہے, اس میں عام لوگ ہیں, اس میں حکومت کا بیج لگا ہوا ہے. قائد اعظم کی تصویر نہیں ہے, نہ علامہ اقبال کی. یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ مطلب ہر وہ چیز جس سے سینٹیمنٹ نوجوان کا, پبلک کا, آنے والی نسل کا ہرٹ ہوتا ہے, ہم کس طرح کی کہانیاں سنائیں گے آنے والے دنوں.
ان کا بس چلے تو اپنے آپ کو قائد اعظم اور علامہ اقبال ثانی ڈکلیئر کر دیں، اس کے علاوہ ہو کچھ نہیں سکتا۔ اس سارے معاملے کے اوپر ہمارے بہت سارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں، لیکن عمران ریاض خان، صابر شاکر، سمی ابراہیم، صنم جاوید خان، فلک جاوید خان، مینی ادرس، اور آخر میں جاتے جاتے ایک میں اناؤنسمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ آزادی کا موقع ہے اور ایک دوست نے بڑی ریکویسٹ کی ہے مجھ سے پرسنلی، یہ میں دکھا دیتا ہوں۔ وہ تمام دوست احباب، مرد حضرات خاص طور کے اوپر، اسے خواتین کا معاملہ بھی یہ دیکھ لیتے ہیں، مرد حضرات چاہے وہ پاکستان میں یا پاکستان سے باہر ہیں، اگر ان کی شادی ہونے لگی ہے یا شادی ہو چکی ہے، اگر آپ کی شادی ہو چکی ہے یا ہونے لگی ہے اور آپ کسی بھی قسم کے عارضے میں لاحق ہیں، تو یہ ہمارے ایک جاننے والے دوست ہیں، ان کا بڑا شدت کے ساتھ پیغام آیا ہے کہ آپ میرا یہ لگا دیں تو بڑی مہربانی ہوگی آپ کی۔ تو یہ ان کا نمبر ہے 0329395648۔ کوئی بھی پرابلم ہے آپ کو کسی بھی قسم کا اسپیشلی وہ جو جن کی شادی ہونے لگی ہے، شادی ہو چکی ہے، وہ جو ہے ان سے ضرور رابطہ کریں۔